अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम से वाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। इस्लाहात जल्द इंतखाबात, कौन कौन एक पेज पर है। प्रोग्राम के पहले से हम इस पर बात करेंगे। साथ साथ खान साहब ने अपनी तकरीर में आज काफ़ी ज़्यादा जो नई इंकशाफात की हैं उस पर भी गुफ्तगू होगी। इसके बाद अगले प्रोग्राम के सेगमेंट में हम बात करेंगे हुकूमत जिसकी होती है क्या FIA उसी की होती है, इस पे हम बात करेंगे। हमारे साथ प्रोसिक्यूटर्स मौजूद होंगे। केसेस को तेज़ कैसे किया जाता है, उन्हें स्लो कैसे किया जाता है, ये सारे असरार और रमूज समझेंगे। आखिर में तौहीन मजहब के मुकदमात दायर करना बंद कर दें, ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से एक लैंडमार्क फैसला सामने आया है। इस पर बात करेंगे प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में। आगाज करते हैं कौन कौन एक पेज पर है। पाकिस्तानी सियासत में एक पेज का जो लफ्ज़ है ये बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन इस मरतबा इसकी ज़रा कॉन्टेक्स्ट बदल के देखते हैं। कॉन्टेक्स्ट ये है कि जी सबसे पहले हम देखेंगे कि इंतखाबात जल्द होने चाहिए। इसके ऊपर कौन कौन एक पेज पे है। आप जानकर हैरान होंगे कि इमरान खान साहब और मरीम नवाज साहब, जो शाज़ो नादिर ही किसी एक नुक्ते पे यकजा हो सकते हैं, इस एक नुक्ते पे एक पेज पे हैं। 20 के बाद जब मैं आपको कॉल दूंगा, एक हमारी डिमांड होगी, इलेक्शंस करवाओ। इस्लामाबाद में जब तक ये इलेक्शन नहीं अनाउंस करेंगे ये हमारी तहरीक जारी रहेगी। ये तो खान साहब थे। मरीम नवाज साहिबा भी इलेक्शन के जल्द होने के मामले पे उसी पेज पे हैं जिस पे इमरान खान है। मेरी अपनी जमात को, मेरी अपनी हुकूमत को ये देखना चाहिए, ये सोचना चाहिए कि इमरान खान के गुनाहों का जो टोकरा है उसको अपने सर पे नहीं उठाना चाहिए। इसको जाने दें अवाम में, इलेक्शन ही हल है, क्योंकि शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम के लिए आई हुई हुकूमत जो कि एक मखलूत हुकूमत है वो बड़े फैसले नहीं कर सकती। इस्लाहात हो फिर इंतखाबात हो या इस्लाहात हो या एक का ऐलान कर दे तो फिर इंतखाबात होंगे। तो ये पेज है इस्लाहात का, इस पे कौन कौन जो है इकट्ठा है। इंटरेस्टिंगली शाह महमूद कुरैशी साहब और बिलावल भुट्टो इस पे तकरीबन एक ही पेज पे हैं कि पहले इस्लाहात फिर इंतखाबात। अगर हुकूमत इलेक्शन की तारीख का ऐलान कर देती है तो फिर शफाफ इलेक्शंस के लिए हम बैठकर गुफ्तगू करने के लिए आमादगी का इजहार कर सकते हैं। जनाब, ये है इस पाकिस्तान की सियासत का एक पेज जिस पे शॉकिंगली इस वक्त इमरान खान साहब और मरीम नवाज साहिबा जो हैं इलेक्शन के मामले पे एक ही पेज पे हैं। आज जो तकरीर की इमरान खान साहब ने और सीनियर सहाफ़ियों से गुफ्तगू भी की, उसमें वो पहले की हुई बातों से थोड़ा सा आज ज़्यादा खुलकर गुफ्तगू की। फॉर एग्जाम्पल, आज जलसे में उन्होंने कहा कि जब साजिश रोकने के लिए उन्होंने रुजू किया उन लोगों से जो साजिश रख सकते थे, तो अनफॉर्चुनेटली वो कुछ ना कर पाए। क्या कहा, जरा देखिए। जब मुझे पता चला साजिश का, उन लोगों के पास गया जो साजिश रोक सकते थे और मैंने उनको बताया जिधर आज हमारी माइशत खड़ी है, ये साजिश कामयाब हुई तो ये हमारी माइशत सीधी तरह नीचे जाएगी, पाई की तरफ हम जाएंगे। शौकत तरीन को भेजा, बताओ उन लोगों को जो न्यूट्रल अपने आप को कहते हैं, आपने ये साजिश कामयाब होने दी, माइशत तबाही की तरफ जाएगी। मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि ये नहीं रोका गया। फवाद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। इसके अलावा खान साहब ने आज सहाफ़ियों से गुफ्तगू भी की है, वो उसमें भी कुछ अहम बातें हैं, उस पर भी हम फवाद साहब से जवाब कोशिश करेंगे हासिल कर सके। फवाद साहब, सबसे पहले तो खान साहब ने कहा जी कि जो लोग साजिश रोक सकते थे उन्हें भी बताया कि बड़ी मुश्किल से मईशत को संभाला है। ये कब बताया और ये क्या गुफ्तगू हुई? शौकत तरीन साहब को गालिबन उन्होंने भेजा, तो ये जरा कॉन्टेक्स्ट बताइए कि ये जो पूरा एपिसोड था ये क्या था। ये एपिसोड ये था कि जब ये चल रहा था सारा मामला कि ये PAP और MKM सारे जो हैं ये ज्वाइन कर रहे थे और 22 लोग हमारे अपने चले गए, तो उस वक़्त शौकत तरीन साहब जो हैं वो गए और उन्होंने पूरी एक इकोनॉमी के ऊपर ब्रीफिंग रखी। पहले भी करते थे लेकिन उस वक़्त एक पूरी ब्रीफिंग उन्होंने रखी जिसमें उन्होंने ये कहा कि देखिए हमने बिल्कुल एक एज के ऊपर जो है वो पाकिस्तान जो है वो मिला था, बड़ी मुश्किल से उसको जो है वो अब एक सस्टेनेबल मॉडल की तरफ जा रहा है, और अगर कोई पॉलिटिकल क्यास पाकिस्तान में हुआ तो हमारी मईशत जो है वो इसको सस्टेन नहीं कर सकेगी। और यही बात बाद में शौकत तरीन साहब ने जो है वो बताई, मुझे भी बताई,
اور انہوں نے کہا کہ انہوں نے کہا کہ ملاقات ہوئی ہے اور وہ ایگری بھی کر رہے ہیں کہ پولیٹیکل کنٹینیوٹی اور یہ سسٹینیبلٹی ضروری ہے. یہ اس کا یہ پرائم منسٹر صاحب نے یہ کہا تھا کہ جو ہمارے ادارے ہیں ان کو بھی آپ اعتماد میں لیں اس بات کے اوپر کہ ہم معاشی طور پہ کہاں کھڑے ہیں. اور ایکچولی یہ جو سچویشن آج ہم دیکھ رہے ہیں یہ کافی پریڈکٹڈ سچویشن تھی اور ہمارا خیال تھا کہ انفارچونیٹلی اگر یہ پولیٹیکل کیوس ہوا تو پھر یہ سچویشن معیشت کی جو سچویشن ہے یہ ہاتھ سے نکل گئی. فواد صاحب یہ سازش رک کیوں نہیں پائی؟ کیا کنونس نہیں کر پائے؟ ثبوت جو تھے وہ اس طریقے سے آپ پیش نہیں کر پائے یا پھر کوئی وجہ ہوگی نا؟ جب آپ اتنے جا کر باقاعدہ ایک بریفنگز دے رہے ہیں، میٹنگز ہو رہی ہیں، انہیں بتا رہے ہیں معاشی صورتحال کیا ہوگی، تو یہ رک کیوں نہیں پائی سازش؟ یہ بس اس کی بھی وجوہات جو ہیں وہ ہوں گی ظاہر، لیکن میرا خیال ہے کہ ابھی اس کے اوپر اب کیا زیادہ گفتگو کریں. بس کوشش تو کافی رہی کہ یہ اس طرح کی، کیونکہ دیکھیے پاکستان میں ہر 3-3.5 سال کے بعد ایک کیوس آ جاتا ہے. کتنا بڑا پاکستان میں اس معاشی طور کے اوپر جو ہی آپ سٹیبل ہونے لگتے ہیں کچھ نہ کچھ سیاست جو ہے اس کی کنٹینیوٹی خراب ہو جاتی ہے اور آپ پھر وہیں زیرو سے شروع کر دیتے ہیں. سو ایک پاکستان میں جو اسٹیک ہولڈرز ہیں سسٹم میں ان کو بارہ سوچنا پڑے گا کہ یہ معاملہ صرف حکومت کا نہیں ہے. پاکستان کی ایک ہسٹوریکل ہم دیکھیں بیک گراؤنڈ میں بھی تو اس میں یہ ہل جاتا ہے اور پھر آپ کو ایک بڑی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اس کے اوپر یقیناً ہمارے تمام اسٹیک ہولڈرز جو ہیں ان کو سوچنا ہوگا کہ ایسے تو ملک نہیں چل سکتا. اچھا، آج جو صحافیوں سے گفتگو کی ہے خان صاحب نے، اس میں انہوں نے اس سے زیادہ بھی آگے کھل کر باتیں کی. جیسے انہوں نے کہا کہ کرپشن کا مسئلہ تو سندھ میں بھی ہے، گورننس کا مسئلہ تو سندھ میں بھی ہے، اور کرپشن شاید لگتا ہے کہ جو سٹیک ہولڈرز جس کی وہ بات کر رہے تھے یہ ان کی پرابلم نہیں ہے. حالانکہ جو گورننس وہ کہتے ہیں کہ بزدار صاحب کی ادھر کوئی اتنی خاص نہیں تھی، تو اگر مان لیں تو پھر سندھ میں تو بالکل بھی گورننس کی، یہ خان صاحب نے بات کہی. پھر پرابلم کیا تھی؟ کیونکہ کرپشن 3 سال آپ کہتے رہے، گورننس کے اوپر خان صاحب سمجھتے ہیں کہ شاید سندھ میں اس سے زیادہ برے حالات ہیں. نہیں، سندھ میں تو حالات برے ہی ہیں. اس کے اوپر تو خان صاحب کی بات سے کوئی ڈس ایگری تو میرا خیال ہے کوئی نہیں کرے گا کہ سندھ کے جو اس وقت گورننس اور کرپشن کے حالات ہیں وہ پورے پاکستان میں اس وقت سب سے برے جو ہیں وہ سندھ میں ہی ہیں. اور وہاں پہ جو ماڈل ہے جس طریقے سے یہ جو کیسز اور یہ سب کچھ ہم نے دیکھا جو پکڑے گئے، اور پھر ابھی بھی آپ دیکھیے کہ جو ہی حکومت آئی زرداری صاحب جو ہے وہ اپنے جہاز میں ملک سے باہر چلے گئے. تو کرپشن کا بہت بڑا پرابلم آپ تقریباً میرا خیال ہے کوئی 17,000 کروڑ روپیہ سندھ میں جا چکا ہے پچھلے کوئی چند سالوں. لیکن خان صاحب نے آج یہ کہا کہ کرپشن کا مسئلہ شاید کوئی بہت بڑا مسئلہ نہیں ہے اوروں کی نظر میں، اور گورننس جو ہے اس کے اوپر بھی انہوں نے کہا کہ وہ تو کوئی اتنی خاص سندھ میں بھی نہیں ہو رہی. تو کرپشن کیا مسئلہ نہیں تھا پھر؟ نہیں، کرپشن مسئلہ تو تھا، خان صاحب کے نزدیک تو بڑا مسئلہ ہے. لیکن یہ تھا کہ وہ میرا خیال ہے کہہ رہے تھے کہ پاکستان میں اس کو جو لوگ صاحبان اقتدار ہیں انہوں نے کوئی اتنا مسئلے کے طور پہ لیتے نہیں ہیں. یہ خان صاحب نے کوئی ایسی بات ایسی نہیں کی کہ جو انہوں نے پہلے بند کمرے میں کی ہو، یا وہ پہلے بھی ان کا موقف جو ہے وہ باہر بھی یہی رہا ہے کہ وہ جس طریقے سے سمجھتے ہیں کہ کرپشن کو ایک سختی سے نپٹا جانا چاہیے، باقی وہاں پہ جو پاکستان میں اس طرح سے اس کو نہیں لیا جاتا. بلاول بھٹو کی آپ نے پارلیمنٹ میں سپیچ سنی ہوگی، اس میں انہوں نے کہا کہ جی ایک رات قبل ایک وزیر کے ذریعے حکومت نے ان تک دھمکی پہنچائی تھی، فوری انتخابات یا پھر مارشل لا. یہ کس وزیر کی بات کر رہے ہو سکتے ہیں؟ اس واقعے سے وہ کہہ رہے ہیں کہ شاید آپ کی طرف ہنٹ کر رہے ہیں، کس کی طرف ہنٹ کر رہے ہیں، کوئی اندازہ ہے؟ دیکھیں مجھے نہیں پتا فرینکلی، میرا تو بلاول صاحب سے کوئی نہ ان سے رابطہ ہے نہ ہی میرا ان سے کوئی بات چیت ہوئی ہے. لیکن یہ جو مارشل لا والی بات ہے یہ تو میں نے میڈیا میں اپنی پریس ٹاکس میں بھی 3-4 بار کہی تھی، اور میں نے یہ کہا تھا کہ جس طریقے سے آپ خرید و فروخت کر رہے ہیں، جس طریقے سے آپ اس سسٹم کو ایک بالکل ڈیگریڈ کر رہے ہیں، تو یہ تو آپ ملک میں مارشل لا لگوانے کی کوشش کر رہے ہیں. اور مطلب یہ تجزیے کی طور نہیں، لیکن اسپیسیفکلی انہوں نے کہا کہ فون کر کے ایک رات پہلے دھمکی پہنچائی گئی، ایک وزیر کی طرف سے یہ بات کی. obviously پی ٹی آئی کی حکومت کے وزیر کی بات کر رہے ہیں نا وہ.
دیکھیے جی وہ میں نے تو ان سے کوئی بات نہیں کی، نہ ہی میری بات ہوئی. تجزیے کے طور کے اوپر البتہ میں نے یہ بات کہی ہے اور کئی دفعہ کہی. ٹھیک ہے. اچھا آج ایک اور بات کی خان صاحب نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ نون لیگ کا ایک فارورڈ بلاک بنوانا ان کی خواہش تھی کہ وہ بنائے. سیاسی طور پہ ہر جماعت کی کوشش کرتی ہے, نہیں بنانے دیا گیا. یہ کدھر سے نہیں بنانے دیا گیا اور کون ان کاموں سے کس نے روکا؟ کیونکہ وہ آج انہوں نے یہ بات کہی کہ بہت سارے ایسے کام تھے جو میری مرضی سے نہیں ہوتے تھے, جو اس میں انہوں نے کوٹ کیا یہ فارورڈ بلاک والی جو بات تھی. دیکھیے پاکستان میں کبھی بھی کسی کی مرضی سے 100% کام نہیں ہوتا, اور پاکستان کے اندر پاور سینٹرز جو ہیں وہ بہت زیادہ ہیں, اور اسی لیے جب میں دیکھتا ہوں کہ جی دیکھیں جی آپ تو وزیر تھے تو آپ نے یہ کیوں نہیں کیا, تو اس سے مجھے اندازہ ہوتا ہے کہ عام آدمی کو اتنا علم نہیں ہے پاکستان میں کہ پاور سٹرکچر کام کیسے کرتا ہے. اور پاکستان میں جوڈیشری ایک علیحدہ پاور سینٹر ہے, فوج ایک علیحدہ پاور سینٹر ہے, پاکستان میں کابینہ اور فیڈرل گورنمنٹ جو ہے یا سیاسی جماعتیں ایک علیحدہ پاور سینٹر ہیں, اسمبلی جو ہے وہ علیحدہ پاور سینٹر ہے. سو ہمارے یہاں 5 6 7 پاور سینٹرز ہیں, اور ان کے درمیان ایک جو ہے وہ گیم رہتی ہے, کبھی کسی کے پاس کبھی کسی کے پاس. اسپیسیفکلی یہ نہیں بننا, یہ فارورڈ بلاک, یہ کس پاور سینٹر کی خواہش پہ نہیں ہوا؟ کیونکہ obviously پی ٹی آئی تو یہ چاہتی تھی. نہیں دیکھیے یہ باتیں تو خیر اب اس وقت جب شروع میں تھا میرا خیال ہے فارورڈ بلاک بن سکتا تھا اگر پولیٹیکلی ہم زیادہ ایک ہوتا. ٹھیک ہے مخالفتیں بھی ہوئی ہوں گی, لیکن اگر ہماری پالیٹکس سپیریئر ہوتی تو بن جاتا, لیکن نہیں بنا. کئی انٹرونشنز بھی ہوں گی ڈیفینیٹلی. دیکھیے نا یہ جو سارے پاور سینٹرز ہیں نا, ان میں ایک چیز کامن ہے, یہ نہیں چاہتے کہ کوئی دوسرا بہت زیادہ طاقتور ہو جائے. تو یہ بھی ایک پاکستان کی پالیٹکس میں چلتا رہے گا. اس لیے میں نے ابھی آپ سے کچھ دیر پہلے عرض کیا کہ یہ تو اسٹیک ہولڈرز جو ہیں پاکستان میں, ان کو بیٹھنا پڑے گا اور سوچنا پڑے گا کہ ہم نے کہاں کہاں اور کیا کیا کرنا ہے. کیونکہ اگر ہر وقت ہم ایک دوسرے کو ناکام بنانے میں لگے رہیں گے پھر تو یہاں سے آگے نہیں جا سکیں گے. ایک دوسرے کو ایک ایسا نظام ہونا چاہیے جس میں ایک دوسرے کو سہارا دے کے اوپر کیا جا سکے, بجائے اس کے کہ آپ سب کو ہر وقت ایک دوسرے کے خلاف ہم کام کرتے ہیں. کل ایک جو ہے ایک پریس ریلیز بھی آئی آئی ایس پی آر کی جانب سے, اور ایک ٹیلی ویژن پہ انٹرویو دیتے ہوئے ڈی جی آئی ایس پی آر نے خاص طور پہ جو جلسوں میں جو بات جاتی ہے اس حوالے سے گفتگو کی. ذرا وہ سنتے ہیں پھر اس پہ آپ کا رد عمل لیں گے. سو انہوں نے بیسیکلی یہ کہا تھا جی کہ جلسوں میں یہ الیکشن کی باتیں کرنا, کہ اب یہ فوج کو دعوت دینا, یہ مداخلت کی باتیں کرنا, یہ نہ کی جائیں. تو یہ پولیٹیکل جو تمام سیاسی جماعتوں سے وہ مخاطب ہیں, کیونکہ obviously جو الیکشن کے بارے میں سب کا جو ایک امپریشن ہے وہ یہی ہے کہ آپ کی نظریں یہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف ہے کہ بھئی کوئی کام ہو, کوئی الیکشن کی طرف بات آگے جائے. تو اس حوالے سے رد عمل دیا کل انہوں نے کہ اس سے اجتناب کریں. دیکھیں یہ اصولی طور کے اوپر تو ان کی بات درست ہے اور ایسا ہی ہونا چاہیے, لیکن دیکھیے اس کے لیے نا ایک پرابلم یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو فوج کا یا اسٹیبلشمنٹ کا جو پولیٹیکل رول ہے اس کو پھر انہیں ری تھنک کرنا پڑے گا اور سوچنا پڑے گا کہ آخر پاکستان کے سسٹم میں ہم ایکسپوز کتنا ہو سکتے ہیں. جنرل بابر جو ہیں وہ تو میرے لیے تو ان کا بہت ہی مجھے ان کا احترام ہے, میرے ایک ڈی ڈی آئی ایس پی آر ہونے کے علاوہ ظاہر ہے میرے بڑا ان سے قریبی تعلق ہے اور میں بہت ہی ان کا احترام کرتا ہوں, اور وہ بڑے ایک سنجیدہ آدمی ہیں اور ان کی بات جو ہے اس کو سنجیدگی سے ہی لینا چاہیے. لیکن دیکھو بات یہ ہے کہ اگر مان لیا جائے کہ سیاست میں حصہ تو رہے گا لیکن ڈسکشن نہیں ہوگی, یہ چیز نہیں ہوگی, یہ پھر پاسبل نہیں ہوگا. اسی طریقے سے جو ہماری جوڈیشری ہے وہ ہر سیاسی فیصلہ کرنا چاہتی ہے, میڈیا کے اندر بھی وہ چاہتے ہیں کہ وہ رہے, لیکن وہ چاہتے ہیں ڈسکس ہم نہ ہو. یہ تو پاسبل نہیں ہے نا. یا تو آپ نے ایک فیصلہ کرنا ہے کہ ہم نے کتنا ایکسپوز ہونا ہے, اور اگر کم ایکسپوز ہوں گے کم ڈسکس ہوں گے, زیادہ ایکسپوز ہوں گے زیادہ ڈسکس ہوں گے. سو آج خان صاحب نے صحافیوں سے بات کرتے ہوئے یہ بھی کہا کہ کچھ نمبر بلاک کیے ہوئے ہیں, تو وہ جو نمبر ہیں وہ تب ان بلاک ہوں گے جب انتخابات کی تاریخ آئے گی, یا یہ نمبر ان بلاک ہونے کے اور بھی کوئی جو ہیں طریقہ کار ہے؟ اصلاحات انتخابات اسی کے درمیان یہ گفتگو گھوم رہی ہے نا, تو کیا انتخابات کی تاریخ ہو پھر اصلاحات ہوں, یا اصلاحات ہوں انتخابات ہوں, اس سے منسلک ہے وہ نمبر بلاک ہونا یا ان بلاک ہونا؟ وہ تو خیر جو ہے وہ ایسی بات کوئی نہیں ہے, وہ تو ظاہر ہے ایک بات
गुफ्तगू जो है वो उन्होंने की, लेकिन इश्यू ये है कि आपने जो शुरू में जो आपने बात कही थी, मुझे अब देखिए इलेक्शंस की तरफ तो आपने जाना है, फैसला आपने सिर्फ ये करना है ज्यादा नुकसान करके जाना है या कम नुकसान करके जाना है। मसलन आप देखिए कि 20 तारीख को ये आ जाएगा, आपका 9 मार्च की तारीख आ जाएगी जो कि 20 और 29 के दरमियान होगी। अब मैंने अपने जो नून लीग के लोग हैं, मैंने उनसे कहा कि देखिए आपकी डेफिनेशन क्या है इस लॉन्ग मार्च की नाकामी की। जो राना सनाउल्लाह कहते हैं कि हम फलाने को अरेस्ट कर लेंगे, लोगों को जेलों में डाल देंगे, हम यहाँ पे नहीं आने देंगे, वो नहीं आने देंगे, इससे ये तकसीम बढ़ेगी या कम होगी? तकसीम तो बढ़ेगी। तो जब आप मुझे, और ये जो इस वक्त जो सिचुएशन है, अगर बाहर हैं सब लोग और इतनी टॉक्सिक है इस वक्त पॉलिटिक्स कि आपकी डॉलर 13 रुपया गिर चुका है पिछले 9 दिनों में, स्टॉक मार्केट में 3500 पॉइंट गिर चुकी है। तो जब इतना बड़ा आप ऑपरेशन करेंगे हजारों लोगों के खिलाफ और आप और टॉक्सिक कर देंगे अपनी पॉलिटिक्स को, तो ये इकोनॉमी को फायदा होगा या नुकसान होगा? तो आप हर सूरत में आपको जाना इलेक्शन में ही। ये तो बड़ी इंटरेस्टिंग बात है फवाद साहब, क्योंकि मरियम बीबी और खान साहब और पीटीआई इस पे तो बिल्कुल एक पेज पे हैं। ये कभी आपने सोचा था ऐसा होगा कि किसी एक नुक्ते के ऊपर आप और मरियम नवाज शरीफ साहिबा एक पेज पे हो? वो कहती है जी छोड़े इलेक्शन कराएं, वो भी ये कहती हैं। देखिए अगर वो ये कहती है कि इलेक्शन कराएं तो वो ठीक कह रही है, इसलिए और भी लोग हैं नून लीग में, मरियम अकेली नहीं है, और भी लोग हैं मुझे मालूम है जो समझते हैं कि ये एक अहमकाना बात थी इस वक्त हुकूमत को डिस्प्लेस करना और सारा जो है वो खुद उठाना, और वो बात उनकी इसलिए उसमें वजन है कि मुझे आप बताएं, लेट्स से अभी झगड़ा तो यही है ना कि जी आपने दिसंबर जनवरी में इलेक्शन करवाने हैं या आपने सितंबर अक्टूबर में करवाने हैं। मुझे आप बताएं कि ये मैंने जो नून लीग की जो इकोनॉमिक टीम में जो कुछ लोग जो मेरे जानने वाले हैं, मैंने उन्हें कहा कि आप इस तरह करिए कि आप असद उमर की, शौकत तरीन की, हमाद अजहर की, मुजम्मल, इनकी बातें ना सुने, आप इंडिपेंडेंट लोग बैठा के उनसे पूछे कि ये जिस तरीके से मामला चल रहा है ये 7 महीने हम चला सकेंगे? अगर वो कहें कि आप चला सकेंगे तो इसका फैसला तो भी लंदन से जो भी फाइनल एलामिया आएगा उसके बाद ही वो कर सकेंगे। बहरहाल अभी तक जो इत्तलात है वो ये है कि नून लीग ने लंदन में ये फैसला किया है कि हुकूमत अपनी मुद्दत जो है वो मुकम्मल करेगी, असेंबली मुद्दत मुकम्मल करेगी। बहुत शुक्रिया फवाद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद थे। खान साहब की स्पीच और सहाफियों से गुफ्तगू के हवाले से उससे सवालात के हम जवाब ले रहे थे। ब्रेक पे जाएंगे, जब हम वापस आएंगे तो FIA और ये जो तमाम तहकीकाती इदारे होते हैं ये क्या उसी के होते हैं जो उस वक्त हुकूमत के अंदर हो, और जब हुकूमत तब्दील हो तो फिर ये किस तरीके से कुछ केसेस की प्रोसिक्यूशन तेज हो जाती है और कुछ गो स्लो पॉलिसी के तहत उनको रोक दिया जाता है। ब्रेक के बाद पे बात करेंगे, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। क्या जब हुकूमत तब्दील होती है तो तहकीकाती इदारों के अंदर जो शफलिंग होती है, औकार पछाड़ होती है और एक पॉलिसी शिफ्ट होता है, ये हम हर दौरे हुकूमत में देखते आए हैं। अभी भी कुछ ऐसा ही मंजर हमें नजर आ रहा है। कल एक दरखास्त मंजर आम पर आई स्पेशल प्रोसिक्यूटर FIA सिकंदर जुल्करनैन साहब की, जो हैंड रिटन थी, और उसमें उन्होंने ये लिखा कि DG FIA ने इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर के तवस्सुत से उन्हें आगाह किया है कि मैं इस मुकदमे में पैरवी ना करूं। आगे बढ़ के वो मजीद कहते हैं कि क्योंकि मुकदमा हाजा के मुल्जिमान वजीर आजम और वजीर आला मुंतखब होने जा रहे हैं, जबकि मुतल्लिका हल्के यानी कि कंसर्न्ड क्वार्टर्स का लफ्ज इस्तेमाल किया है, भी मुल्जिमान के खिलाफ इस मुकदमे की पैरवी में दिलचस्पी नहीं रखते हैं। इस खत में वो लिखते हैं कि मुझे बाज़ाब्ता तौर पर इस मुकदमे की पैरवी के लिए स्पेशल प्रोसिक्यूटर नोटिफाई किया गया था। ये बात अदालत के इल्म में लाना अहम है और इस्तदा की जाती है कि इंसाफ के तकाजों को मद्देनजर रखते हुए इस बयान को अदालती रिकॉर्ड का हिस्सा बनाया जाए। ये 11 अप्रैल 2022 थी। उस वक्त जो DG FIA थे वो नहीं है जो आज तब्दील करके इस हुकूमत ने लगाए, लेकिन बहरहाल ये ऑन रिकॉर्ड ये खत आ गया है। इसके बाद FIA जो है एक प्रेस रिलीज जो है जारी करती है और उसमें उन्होंने कहा है कि केस वापस नहीं लिया गया, अदालत में कार्रवाई जारी है, समाअत की अगली तारीख 14 है जो कि कल है। इसलिए ये बात कहना दुरुस्त नहीं होगा कि शहबाज शरीफ साहब के हवाले से जो केस है इसको FIA ने कहीं किसी तरीके से वापस लिया, लेकिन बहरहाल सिकंदर जुल्करनैन साहब की जो दरखास्त है अब ये रिकॉर्ड का हिस्सा है। तो होता क्या है जरा टेक्निकली भी समझते हैं, और जो लोग इस एरिया में काम कर चुके हैं इसको समझते हैं, इस मामलात को, उनसे बात करेंगे। राजा आमिर अब्बास साहब साबिक प्रोसिक्यूटर नैब हमारे साथ मौजूद हैं, फैसल चौधरी साहब एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट
نوٹ. بہت شکریہ آپ دونوں کا. فیصل صاحب آپ سے آغاز کرتے ہیں. آبویسلی اب 11 اپریل کو یہ اندازہ تو ہو گیا کہ کیا ہونے والا ہے, تو یہ جو درخواست آئی ہے جس میں اس وقت آبویسلی یہ ریٹن نہیں بتایا, ان کو وربلی کمیونیکیٹ کیا گیا ہے, سو پھر اسی طریقے سے ہوتا ہے کہ پہلے بھانپ لیتے ہیں ادارے جو تحقیقاتی کہ بھئی کیا سیاسی صورتحال ہے, یہ آٹو پہ چلتے ہیں یا کہیں سے ہدایت آتی ہے پھر؟ نہیں, یہ آٹو پہ بالکل نہیں چلتے, یہ صبح شام ہدایت لیتے ہیں. اور جس طرح سے یہ حکومت آئی ہے, جس طرح سے آتے ہی آپ نے انٹیریئر منسٹری کی جو کارکردگی دیکھی, جس قسم کی بہیمانہ کاروائیاں انہوں نے کی ہیں یا جس قسم کی روایتوں انہوں نے شروع کی ہیں, ان میں بہت سارے مقدموں میں میں وکیل ہوں عدالتوں کے سامنے. انہوں نے مذہب کے نام پہ سیاسی مخالفین کو ٹارگٹ کیا, اور ایک ایسے عجیب و غریب بات ہوئی, کچھ برطانوی شہری سعودی عرب میں ہونے والے واقعے کے تناظر میں پاکستان میں پرچے میں آ گئے. آپ نے کبھی زندگی میں ایسی چیزیں نہیں دیکھی. یہ ایف آئی اے کے پروسیکیوشن ہو یا نیب کی پروسیکیوشن ہو یا کچھ بھی, اس میں حکومت کا بڑا عمل دخل ہوتا ہے, اس میں اپوائنٹمنٹس کا نوکریوں کا بڑا عمل دخل ہوتا ہے. انفارچونیٹلی ہمارے جو ادارے ہیں وہ سیاست سے بالکل پاک نہیں ہیں. وہاں پہ ہر ادارے میں سیاست ہوتی ہے, ادارے جاتی سیاست بھی ہوتی ہے اور ادارے دوسرے اداروں کی سیاست بھی ہوتی ہے. تو جس طرح سے یہ سارے معاملات ہوئے ہیں, ان میں یہ کہنا کہ جو اس طرح کا ایویڈنس بتایا گیا ہے اس مقدمے میں 40 ارب کی ٹیٹیز لگی ہوئی ہیں, ڈاکیومنٹری ایویڈنس ہے, تو اس کا جو ہے, اور کل اس کا فرد جرم عائد ہونا تھا, اور وزیراعظم صاحب جو ہے وہ 2 دن جا کے لیٹ گئے. یہ دوسری مرتبہ ہوا بائی دا وے, پہلے بھی تھا کہ جی اب اوتھ لینی ہے یا کیبنٹ کا اجلاس ہے تو کیا ہے نہیں آ سکتا. جو انصاف فراہم کرنے والے ادارے ہیں وہ اس کو دیکھیں کہ کیا ہو رہا ہے. کیا یہ پاکستان میں پہلے بھی حج کرپشن کیس تھی, اس میں بھی پھر سپریم کورٹ نے مداخلت کی, اس میں حسین اصغر صاحب ہوتے تھے, حسین اصغر صاحب کو دوبارہ تفتیشی افسر لگایا گیا. دیکھیے ہمارا یہ بنیادی حق ہے عوام کا کہ ہم انصاف ملے سوسائٹی میں, انصاف ہوتا ہوا نظر آئے, اور انصاف فراہم کرنے والے ادارے جس میں بالکل عدالتیں سر فہرست ہیں, سپریم کورٹ ہو یا ہائی کورٹ ہو, ان کو یہ دیکھنا چاہیے. وہ ججز جو ہیں جو جرأت مندانہ فیصلے لیتے ہیں ان کو جو ہے پروٹیکشن ملنی چاہیے. جس قسم کی جو آوازیں آ رہی ہیں, جس طرح آتے ہی اس کیس سے متعلقہ افسران جو ہیں وہ مجھے آج میں اس پہ وہ بلکہ دنیا سے چلے جا رہے ہیں, یہ بڑا علامہ عارضہ قلب ہو گیا. اس طرح سے معاملات جو ہے یہ بڑے لیکن ایک بڑی سگنلنگ ہے عامر عباس صاحب, یہ بہت بڑی سگنلنگ ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو اس طرح کے مقدمات اور اس طرح کی جو تفتیش ہے آگے کوئی بھی کرنے سے اجتناب کرے, کیونکہ جب اگر کل کو سیاسی حالات تبدیل ہو جائیں گے تو پھر اسی طریقے سے جو پروسیکیوٹرز ہیں وہ 30 دن ایک مقدمے میں پیش نہیں ہوں گے, کیونکہ ان کو وربلی صرف کمیونیکیٹ کیا گیا ہے کہ آپ نے اس مقدمے میں پیش نہیں ہونا ہے, کہیں ریٹن بھی نہیں ہے. یہ دیکھیے یہ ایک بہت بڑا ڈائلما ہے, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ ایک جب پیناما کی ججمنٹ آئی تھی اور اس میں کہا گیا تھا کہ یہ جو ایف آئی اے ہے, یہ جو نیشنل بینک ہے, یہ جو نیب ہے, یہ جو ایف بی آر ہے اور دیگر 1-2 جو محکمے تھے, اس میں انہوں نے کہا کہ انفارچونیٹلی ان کے جو آپ ہیڈز لگاتے ہیں جنہوں نے ان اداروں کو چلانا ہوتا ہے, جنہوں نے ان اداروں کو ریگولیٹ کرنا ہوتا ہے, وہ جو بھی حکومت ہوتی ہے انفارچونیٹلی وہ اپنے کرونیز لگاتے ہیں, اور وہ جو کرونیز لگاتے ہیں ان کو جو اسائنمنٹ دی جاتی ہے وہ کوئی احتساب یا کوئی قانون کی پاسداری نہیں ہوتی. ان کو اسائنمنٹ دی جاتی ہے یا تو انہوں نے پولیٹیکل آرم ٹویسٹنگ کرنی ہے اپوننٹس کی, یا انہوں نے فیسیلیٹیٹ کرنا ہے انہی حکومتی ارکان کو کہ جن کے خلاف میگا کرپشن کے کیسز ہیں. ابھی تو بڑا سمپل ون ایجنڈا ہے نا کہ جو کیسز ہیں جو وزیر اعظم صاحب اور وزیر اعلیٰ صاحب کے خلاف, ان کو رول بیک کرنا ہے. یہ رول بیک ہو سکتے ہیں یا یہ سلو کر دیے جائیں گے, یہ کس طرح سے ہوتا ہے؟ جب کیس کو سلو کرنا ہو تو پھر کیا کرتے ہیں؟ دیکھیے جب بھی کسی ملزم کو آپ نے کوئی فائدہ پہنچانا ہے, آلدو کیس عدالت میں آ چکا ہے, تو سب سے جو میرا اپنا 30 سال کا تجربہ ہے جس میں میں مختلف یہ انویسٹیگیٹنگ ایجنسیز ہیں ان کے ساتھ کام بھی کرتا رہا ہوں, the best way is friendly prosecution. آپ friendly prosecution جنریٹ کرتے ہیں, کریٹ کرتے ہیں, آپ friendly prosecutor جنرل لگا دیتے ہیں, prosecutors لگاتے ہیں. what they do, آپ کو یاد ہوگا وہ ٹیکنا کے کیسز, وہ دوسرے کیسز جو 10-12 سال چلتے رہے, ڈیلے ہوتا رہا,
ڈیلے ہونے کے بعد انفارچونیٹلی جو اوریجنل ڈاکیومنٹس تھے وہ ڈاکیومنٹس عدالت میں نہیں آتے اور کاپیز آ جاتی ہیں. کاپیز آتی ہیں, جج صاحب نے قانون کے مطابق چلنا ہے. جج صاحب یہ دیکھتے ہیں کہ جناب اب ان کو میں کیسے ایگزبٹ کروں, ان کو میں کیسے ایویڈنس ٹریٹ کروں. یہی کام ہوتا ہے کہ جہاں پہ خاص کر یہ جو کیسز ہیں اور شہباز شریف صاحب کے جو کیسز ہیں وہ تو ایک ٹوٹلی ڈاکیومنٹڈ ایویڈنس کلیکشن ہے. اس میں تو سارے ڈاکیومنٹس کی ہیں, اس میں جو وٹنسز ہیں وہ سارے بینکرز ہیں اور دوسرے ہیں. تو اگر آپ کی پروسیکیوشن اس کو ڈیلے کرتی ہے, وٹنسز کو ڈراپ کرتی ہے اور اس کے بعد اس میں کچھ ایسے ڈاکیومنٹس ہیں جو کہ اس کا جس کو کہتے ہیں کہ یہ مین جو ڈاکیومنٹس ہیں ان کو عدالت کے ریکارڈ پہ نہیں لاتی, تو اٹ از ویری ایزی. آئی تھنک کہ وہ ڈیلے کرنے سے بہتر کہ اگر پروسیکیوشن چاہے اور انویسٹیگیشن چاہے اور اس ادارے کا جو سا ہیڈ ہے وہ اگر چاہے تو پھر وہ ڈیلے کی طرف نہیں جاتے, پھر تو وہ کلین چٹ کی طرف جاتے ہیں ماریا. اور ہمیں لگ رہا ہے کہ اگر جلدی کر دیے جائے, ان کو سپیڈ اپ کر دیا جائے, سپیڈ اپ کر دیا جائے اور الٹیمیٹلی کہ ایک کلین چٹ لے لی جائے عدالت سے کہ جناب ہم نے ماضی میں بھی دیکھا وہ جو نیب پچھلے 3-4 سال میں کارکردگی دکھاتی رہی وہ کیا کارکردگی تھی, وہ یہی کارکردگی تھی کہ آپٹکس تھے, کیسز کے نام تھے, نیب کی وہ پریس ریلیزز تھے, وہ سٹیٹمنٹ تھی کہ جی ہم فیس نہیں کیس دیکھتے ہیں. بٹ جب عدالت میں پروسیکیوشن ہوتی تھی, جب عدالت میں پوچھا جاتا تھا کہ ان کو کنیکٹ کریں تو نیب وہ نہیں کر پاتی تھی. اور کیوں نہیں کر پاتی تھی؟ دو چیزیں ہیں. ایک چیز ہے کہ نیب کے پاس وہ ہیومن ریسورس نہیں ہے, وہ ایکسپرٹیز چاہے نیب ہو چاہے ایف آئی اے ہو وہ نہیں ہے, اور اگر ہے بھی تو ایسے لوگوں کو جان کے اوپر نہیں لایا جاتا کہ یہ کیونکہ پھر بائی دی بک چلیں گے اور وہاں پہ آپ نے بائی دی بک نہیں چلنا, بائی دی انسٹرکشنز آف دی چیئرمین یا ڈی جی کے حساب سے. فیصل صاحب کیونکہ obviously شہباز شریف صاحب کے بہت سارے جو یہ کیسز کے معاملات تھے یہ پچھلی دور حکومت کے اندر تھے نا, تو وہ بھی یہ کہتے ہیں جی کہ آپ نہ اس میں کچھ پروف کر پائے ہیں, نہ آپ اس کیس کو چلا پائے ہیں, ابھی تک ہمیں گرفتاریاں بھی ہو گئیں, ابھی تک اس کا کوئی نتیجہ نہیں آیا, آپ نے 2.5-3 سال ہماری پولیٹیکل وکٹمائزیشن بھی کر لی, کچھ سامنے تو آیا نہیں نا, تو وہ پچھلی حکومت بھی تو کچھ نہیں پروف کر پائی, تب کیا وجوہات تھی, کیا کمزوریاں تھیں؟ کام ہی نہیں ہے, یہ عدالتوں کا کام ہے. یہ بالکل غلط پرسیپشن ہے کہ حکومت جو ہے پروسیکیوشن کرتی ہے یا حکومت عدالتوں میں فیصلے کرتی ہے. پروسیکیوشن اداروں کا کام ہے, اداروں میں جو ہے وہ مختلف ہیلے بہانے سے یہ نہیں کیا جاتا ہے. تگڑے پروسیکیوٹرز آپ لوگوں نے لگانے تھے نا. دیکھیے یہ 40 سالہ ایک تہ در تہ ایک باقاعدہ جو ہے یہ ایک معاملہ کھڑا کیا گیا. ہر ادارے میں جو ہیں وہ لوگ ہیں, ہر ادارے میں ایک مافیا کی طرح ہر طرح کے ایک جو ریسورسز رکھے گئے ہیں. یہ عامر نے جس طرح سے کہا ہے یہ بالکل صحیح بات ہے. ٹرائل میں جو ہے وہ کس طرح سے لمبا کرنا ہے, کس طرح سے کنکاکشن کرنی ہے, کس طرح سے ایویڈنس کو ڈسٹروائے کرنا ہے, کس طرح سے ایویڈنس کو جو ہے وہ سویپ انڈر دا کارپٹ کرنا ہے, کسی طرح سے جو ریلیونٹ ایویڈنس ہے اس کو پیش نہیں کرنا ہے, اور ارریلیونٹ ایویڈنس جو ہے. اسی ملک کی تاریخ رہی ہے نا کہ جب آپ ججز کو کر کے فون تو ایک سابق وزیر اعظم کو سزا بھی دلواتے رہے, اور ایسی جو چیزیں ہیں. اب کچھ لوگ کہتے ہیں وہ تھک گئے جج, میں نہیں تھکا. آپ نے سسٹم کو اس طرح سے بنا دیا ہے. ابھی آپ سسٹم کو یہ اس طرح سے دیکھیے, میں اس سے وابستہ ہوں, عامر اس سے وابستہ ہیں, ہمارا میرا پیشہ بھی وکالت ہے, ہماری ظاہر ہے اس سے ارننگز بھی ہوتی ہیں, ہماری روزی روٹی بھی ہے. لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ بطور وکیل میں عدالتوں کی کارروائیوں سے یا اس نظام سے مطمئن ہوں, تو میں آپ کو بالکل کہوں گا کہ میں مطمئن نہیں ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے نظام میں بہت زیادہ جو بروٹیلٹی ہے وہ انتظامیہ ایگزیکٹو کی طرف سے آتی ہے, اور پھر جو لوور کورٹس ہیں ان کی کارکردگی بہت ہی پیتھیٹک ہے, اور اس میں بہت زیادہ ریفارمز کی ضرورت ہے. بارے بھی جو ہیں وہ بھی اس میں ہمارا انفارچونیٹ کلا کا بھی ایک پارٹی بنی ہوئی ہے نا, وہ نہیں کرنے دیتے. دیکھیے بات یہ ہے کہ پولیٹیکل پارٹیوں کا قبضہ ہے باروں کے اوپر. بارے جو ہے وہ اپنا کام کرنے کے علاوہ وہ سیاسی سٹیٹمنٹس دے رہی ہے, سیاسی پریس ریلیزز دے رہی ہے نا. سیاسی جماعت کی اعلیٰ کار بن گئی. اگلے الیکشن تو ٹکٹوں پہ ہونے چاہیے میرا خیال میں, تاکہ سب کو پتہ چل جائے کہ ہمارا امیدوار کون ہے. یہ امیدوار جو سب سے ووٹ بھی لیتے ہیں, ووٹ لینے کے بعد جو ہے مختلف پارٹیوں کے یہ آگے سے ہرکارے بنتے ہیں, یہ تو نہیں ہونا چاہیے. بہرحال یہ بات میں دوسری طرف نکل گئی. عدالتوں میں جو نظام ہے اس کو امپروو کرنے کی ضرورت ہے. آج کل یہ جو معاملات ہیں یہ وزیر اعلیٰ صاحب یا وزیر اعظم کے مقدمات جو سمیت
यहाँ पे तो इनके अलावा यहाँ पे तो कोई आज तक सरकारी जो मुलाजिम है वो अपनी सारी जो है। अभी तो ये बात क्लियर है ना कि FIA एक सिटिंग प्राइम मिनिस्टर और CM के खिलाफ फर्द जुर्म लगाने के लिए उसका आलाकार तो नहीं बन सकता, मतलब वो जाके वहां पे अदालत में वो तो नहीं करेगी ना कि फर्द जुर्म लग जाए। देखिए यहाँ ये भी तो नहीं होगा ना कि जो बेल पे हो, जो इसको जो मुकदमे हो, वज़ीर-ए-आज़म बन जाए। ये भी तो इसी मुल्क में होता है। ये भी तो नहीं होता जो बेल पे हो वो जाके CM बन जाए और उसका कोई किसी के कानों पे जूं तक न रहेंगे। ये भी तो नहीं होता ना कि मामला जो है वो इलेक्टेड गवर्नमेंट जो है एक दिन वो सुबह को सो के उठे तो पता लगे सारा काम ही उलट पुलट हो गया और फिर जो इस पे बात करे वो मिसिंग पर्सन हो जाए। अभी इस हवाले से जो प्रोसिक्यूटर है वो तो तब्दील कर दिया ना, कर दिया गया वो तो प्रोसिक्यूटर क्या क्योंकि वो पहला कदम होता है ना। तो प्रोसिक्यूटर आएगा, वो फाइल देखेगा, फाइल में जो है वो एविडेंस निकालेगा जो उनके खिलाफ इस्तेमाल हो सकती है, उसको वो पेश नहीं करेगा। वो सारी एक फैब्रिकेटेड कॉन्कॉक्टेड ट्रायल होगा। ट्रायल में जो है विक्ट्री के निशान भी बनाए फिर क्लीन शीट मिल जाएगी, फिर आखिर में जाके क्लीन शीट लेके अदालतों से सुरखरू हो गए। तो अभी क्या लग रहा है आपको, ये अगले चंद माह में ही, अगले 1-1.5 माह में ही इसका फैसला आ जाएगा ये इस पूरे मामले? देखिए मारिया, अब हम इसकी बेसिक फॉल्ट लाइन को देखें कि ये जो 2 अदारे हैं, एक FIA है और एक नैब है खासकर। अब हमने एक लफ्ज बहुत सुन लिया है कि हमारे कानून की किताबें हटा दें, हमारी प्रोसिक्यूशन हटा दें। ये जो डील का लफ्ज है ना जी, ये तमाम चीजें उस डील की तरफ जब नाराज हो जाते हैं। वैसे जब डील की बात करें आप तो फिर वो नाराज हो जाते हैं, कहते हैं बातें ना करें आप टीवी शोज पे बैठ के। है कि जब डील्स होती हैं, खासकर ये मेगा पॉलिटिकल केसेस में, तो डील्स में ना प्रोसिक्यूटर का रोल होता है ना नीचे तफ्तीशी का होता है। ये डील होती है चाहे चेयरमैन हो, चाहे DG हो, या कुछ आज इमरान खान साहब ने कहा जनाब ये जो नैब का अदारा था मुझे तो कुछ पता ही नहीं था। अब कौन कंट्रोल कर रहा था नैब को? ऑब्वियसली देखिए, अब आंखें बंद करके और चुप करके तो कहां से इंस्ट्रक्शंस आती थी, कहां से आता था कि आज इसकी केस चलने हैं, आज इसको अरेस्ट करना है। तो जब तक ये चीजें, और ये चीजें खत्म तब होगी कि जब आप अपराइट लोगों को चेयरमैन लगाएंगे, जब आप अपराइट लोगों को DG लगाएंगे, जब आप ऐसे लोगों को लगाएंगे कि जो कि खुद कमजोर हैं, जो कि खुद आपके कंट्रोल में हैं, जिनके वीक पॉइंट्स आपके पास हैं, देन डू नॉट एक्सपेक्ट। ये अभी तो होता हुआ मुश्किल है। बहुत शुक्रिया आप दोनों हजरात का। हमने जरा समझने की कोशिश की कि जो शहबाज साहब के और हमजा शहबाज के केसेस हैं उनमें अब आगे प्रोग्रेसिवली होगा क्या। ये प्रेडिक्शन है इन दोनों की कि ऐसी एविडेंस जो होगी जो इनके खिलाफ जाएगी, शायद वो जो नए प्रोसिक्यूटर ये तैनातियां हों या जो भी इदारे में रिस्ट्रक्चरिंग हो वो एविडेंस पेश नहीं की जाएगी और इवेंचुअली इस केस को जल्दी जल्दी निपटाकर एक क्लीन चिट भी लेने की कोशिश की जाएगी। ब्रेक पे जाएंगे, जब वापस आएंगे तो तौहीन मजहब के मुकदमात दर्ज करना बंद कर दें, ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक बड़ा फैसला है। इस पर बात करेंगे ब्रेक के बाद। सियासी मकासद के लिए तौहीन मजहब का इस्तेमाल, इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक बड़ा हुक्म सामने आया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो तौहीन मजहब से मुतालिक तहरीक इंसाफ की दरखास्तें थी, इस पर अदालत का हुक्मनामा है। अतर मिनल्ला साहब जो चीफ जस्टिस हैं वो कहते हैं कि तौहीन मजहब से मुतालिक दरखास्तों में इस्लामाबाद पुलिस को कार्रवाई रोकने का हुक्म दे दिया है। अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान को मामला देखने और अदालत को मुतमिन करने की हिदायत कर दी है। विफाकी हुकूमत को हिदायत दी कि वजारत दाखिला तमाम सूबों को इस किस्म के मुकदमात खारिज करने की हिदायत दे। मजहबी जज्बात का एहतराम है मगर रियासत की भी जिम्मेदारी है। सियासत के लिए मजहब को इस्तेमाल करना अफसोसनाक है। सियासी मकासद के लिए मजहब का इस्तेमाल तौहीन मजहब है। सियासत में तहम्मुल और रवादारी बहुत जरूरी है। सियासी रहनुमाओं को बहुत जिम्मेदारी का मुजाहरा करना होगा। माजी में भी तौहीन मजहब का गलत इस्तेमाल हुआ है और कई जाने गई हैं। श्रीलंकन मैनेजर मिशाल खान समेत बहुत सारे केसेस हमारे सामने मौजूद हैं। सो ये क्लियर डायरेक्शंस आ गई हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से कि सियासी मकासद के लिए तौहीन मजहब का जो है कार्ड, इसको इस्तेमाल नहीं किया जाएगा और इसमें इस्लामाबाद पुलिस को खास तौर पर डायरेक्शंस दिए। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया, अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। ख्याल रखिए, खुदा हाफिज। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों,
तज्जियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।